أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا لعلهم يحذرون. صلوات بر محمد. ایک اور بلند تر صلوات پڑھ. برادران عزیز، قرآن حکیم جو رب اکبر کا آخری منشور ہے اور عالم بشریت کے نام اس کا آخری رسمی خطاب ہے، اس خطاب میں اتنی جامعیت ہے کہ جو بجائے خود معجزہ ہے، جامعیت کے باوصف اختصار وہ بھی معجزہ بالائے معجزہ ہے. دیکھیے، حیات و کائنات کا کوئی مسئلہ ایسا نہیں ہے جو قرآن مجید میں موجود نہ ہو. اگر کوئی بشر ایسی کتاب لکھنا چاہے، اولاً تو تنہا کوئی ایک فرد لکھ نہیں سکتا، اور اگر کوئی ٹیم ورک ہو، بیٹھ کر کوئی ایسی کتاب لکھی جائے، تو پھر انسائیکلوپیڈیا کتنی زخیم ہوگی، کتنی جلدیں ہوں گی اس کی. آپ سمجھ سکتے ہیں، آج کل جو انسائیکلوپیڈیا بریٹانیکا ہے، انسائیکلوپیڈیا امریکانا ہے، اور بہت سی ایسی کتابیں آ چکی ہیں، ان کی ضخامت، کتنے والیومز ہیں. اور پھر بھی یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ہر مسئلہ اس میں موجود ہے. لیکن کوئی رطب و یابس ایسا نہیں ہے جو قرآن مجید میں موجود نہ ہو، اور اس کے باوجود اتنی مختصر کتاب. تو اس کی جامعیت ایک معجزہ ہے، اور باوصف جامعیت اس کا اختصار معجزہ بالائے معجزہ ہے. ایسا نہیں ہے صرف کہ قرآن مجید زبان کے اعتبار سے معجزہ ہے، فصاحت و بلاغت کا معجزہ ہے، یہ کہہ کر گزر جانا
قرآن شناسی کا حق ادا نہیں کرتا۔ قرآن مجید کی جامعیت اور اس کے اختصار کا راز یہ ہے کہ اس کی ایک ایک حرکت میں، اس کے ایک ایک سکون میں بہت سے معانی پوشیدہ ہیں، اس کے اسلوب میں تہ در تہ معانی مضمر ہیں۔ اس پر میں نے گفتگو کراچی میں اور ملتان میں مختصراً کی ہے، لیکن صرف ایک جملہ عرض کر رہا ہوں کہ ذہن بشری کی تربیت اس طرح کرتا ہے قرآن، اپنے موضوع اور اپنے مضامین اور اپنے اسالیب کے ذریعے سے، کہ بیک وقت ذہن بشری زمینی حقائق سے لے کر الہیاتی حقائق تک اس طرح بیک وقت اس طرح پرورش پاتا ہے، پروان چڑھتا ہے کہ اس کی فکر میں ایک آفاقیت پیدا ہو جاتی ہے۔ ذہن انسانی اتنا وسیع ہو جاتا ہے، فکر انسانی اتنی بلند ہو جاتی ہے کہ زمین سے لے کر آسمان تک، زمینی حقائق سے لے کر اور الہیاتی حقائق تک انسان کی نگاہ اور اس کی فکر رسا ہو جاتی ہے۔ اور اس کے لیے جو اسلوب اختیار کیا ہے وہ یہ کہ کئی تاریخی مسائل ہوتے ہیں اور اسی کے درمیان قرآن مجید فلسفیانہ مسائل پیش کر دیتا ہے، کئی فلسفیانہ نکات ہوتے ہیں انہی کے ساتھ ساتھ کچھ عملی باتیں پیش کر دیتا ہے، تاکہ فکر و عمل میں، علم و عمل میں دوئی باقی نہ رہے۔ دیکھیں، یوں بھی یہ نقطہ ابتدائی میں عرض کر دوں کہ علم اور عمل میں دوئی ممکن نہیں ہے، علم اور عمل میں جدائی ممکن نہیں ہے، علمی اعتبار سے، فلسفیانہ اعتبار سے، حکیمانہ نقطہ نظر سے، عرفانی نقطہ نظر سے علم اور عمل میں جدائی ممکن نہیں ہے، تفکیک ممکن نہیں ہے۔ علم اگر کہیں ٹھہرتا ہے تو صرف بصورت عمل، علم اگر ٹھہرتا ہے کہیں تو صرف بصورت عمل، ورنہ علم ٹھہرتا ہی نہیں، اس لیے کہ وہ ٹھہرنے والی چیز ہے ہی نہیں۔ علم ٹھہرے گا تو صرف بصورت عمل۔ اب ظاہر بزم میں علماء تشریف فرمائیں، یہ جملہ بھی میں نے کہیں کہا تھا کہ جب علماء تشریف فرما ہوتے ہیں تو میرے اندر کا طالب علم مچلنے لگتا ہے۔ حضرت علامہ آیت اللہ حافظ ریاض حسین صاحب نجفی تشریف فرمائیں، اور برادران عزیز افاضل حوزہ تشریف فرمائیں، جامعۃ المنتظر کے استاد یہ تشریف فرمائیں، جناب مولانا سلمان نقوی صاحب تشریف فرمائیں کہ جو حوزہ علمیہ قم میں ایک مدرسے کے بنیاد گزار بھی ہیں اور مدرس بھی ہیں۔ ان حضرات کی موجودگی میں صرف اشارہ کافی ہے کہ ملا صدرہ کی جو حکمت متعالیہ ہے، اس حکمت متعالیہ کی بنیاد پر اگر غور کیا جائے تو یہ جملہ ایک نہیں ایک سے زیادہ براہین اس کے پیچھے ہیں کہ علم ٹھہرنے والی چیز ہی نہیں ہے، علم اگر ٹھہرتا ہے تو صرف بصورت عمل۔
اور یوں بھی آپ ذرا غور فرمائیے، صرفی اعتبار سے تو مادے الگ الگ کہلاتے ہیں، لیکن اشتقاقی اعتبار سے علم اور عمل کا مادہ ایک ہی ہے، ایک ہی باب سے ہیں. علم میں ہے عین لام میم، عمل میں کیا ہے؟ عمل میں کیا ہے؟ اس کے علاوہ کوئی حرف ہے؟ نہیں ہے نا. بس یہ ہے کہ لام آگے سے پیچھے ہو گیا، میم پیچھے سے آگے آ گیا، بس اتنا ہی فرق ہے. ایسا ہی ہے جیسے کوئی قیام سے قعود اختیار کر لے. قیام کی حالت میں اعضاء کی ترتیب الگ ہوتی ہے، اور قعود کے حالت میں اعضاء کی ترتیب الگ ہوتی ہے. علم ٹھہرنے والی چیز نہیں ہے، ٹھہرے گا، قعود کہیں اختیار کرے گا تو عمل بن جائے گا. اعضاء بدلے نہیں، اجزاء بدلے نہیں، ترتیب بدل گئی، وضع بدل گئی. غور فرمایا آپ نے؟ یہی وہ حقیقت ہے، حکیمانہ اور فلسفیانہ اور وجودی حقیقت، جس کی طرف رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، اشارہ فرمایا ہے. اور امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ العلم یحتف بالعمل فإن أجاب وإلا ارتحل. نهج البلاغہ، علم عمل کو آواز دیتا ہے، پکارتا ہے. اگر عمل وہاں وجود میں آ جاتا ہے تو علم ٹھہرتا ہے، وإلا ارتحل، ورنہ وہاں سے گزر جاتا ہے. العلم يهتف بالعمل. ملا صدرہ بعد میں پیدا ہوئے ہیں، بہت بعد میں پیدا. ملا صدرہ تو پیدا ہی ہوئے ہیں انہی کلمات کی روشنی میں، فہم حدیث کے نتیجے میں ملا صدرہ ملا صدرہ ہوئے ہیں. حکمت متعالیہ ان کی کتاب جو اسفار اربعہ مشہور و معروف ہے، وہ فلسفے میں ہے، مگر یہی ملا صدرہ ہے جنہوں نے تفسیر قرآن مجید بھی لکھی ہے، یہی ملا صدرہ ہے جنہوں نے شرح اصول کافی بھی لکھی ہے. تو افکار اور جوہر علم جو ان کے ہاں ہے وہ ارشادات پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ارشادات امیر المومنین اور ارشادات ائمہ اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام سے یہ جوہر علم ملا ہے انہیں. اگر حکیمانہ اعتبار سے غور کیجئے کہ العلم یحتف بالعمل، علم عمل کو آواز دیتا ہے. وإلا فإن أجاب، اگر علم وہاں پر لبیک کہتا ہے، کہ مطلب اگر علم وہاں موجود ہوتا ہے، وجود میں آ جاتا ہے، اگر عمل وہاں وجود میں آ جاتا ہے تو پھر علم وہاں ٹھہرتا ہے. وَإِلَّا ارْتَحَلْ، ورنہ گزر جاتا ہے. اسی لیے میں عرض کرتا ہوں کہ عالم وہی ہے جو باعمل ہو. جملہ سخت محسوس ہوگا مگر اتنا سخت ہے نہیں، بہت ہلکا جملہ ہے. عالم وہی ہے جو باعمل ہو، جو بے عمل ہو وہ عالم نہیں، عیار ہوتا ہے. علم کا بے عملی سے کیا واسطہ ہے؟ علم کا بے عملی سے کوئی واسطہ نہیں. آج سے جو بحث شروع ہو رہی ہے، آج سے جو عنوان گفتگو ہے میرا، وہ علم اور عمل ہی سے متعلق ہے. اور اصطلاحاً اس کا عنوان ہے اجتہاد و تفقہ، تفقہ فی الدین، اجتہاد. اور ظاہر ہے کہ تشریف فرما ہیں وہ علماء اعلام جن کی موجودگی میں اس بحث کا لطف آئے گا. قرآن مجید میں
اجتہاد اور تفقہ کی بنیادیں موجود ہیں. من جملہ ان رہنما کلمات کے ایک یہ مقام ہے جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. سورہ مبارکہ توبہ کی آیت ہے, 11ویں پارے میں ہے. سورہ توبہ 10ویں پارے سے شروع ہوتا ہے, 11ویں پارے تک پہنچتا ہے. 11ویں پارے میں تقریباً شروع ہی میں یہ آیت ہے. سورہ توبہ 9واں سورہ ہے قرآن مجید کا, اور اس کا وہ حصہ جو 11ویں پارے میں ہے اس حصے میں 122ویں آیت ہے. یہ پوری آیت میں نے تلاوت بھی نہیں کی ہے, ایک پس منظر ہے, اور اس کے بعد یہ فقرہ آتا ہے, فلولا نفر من کل فرقۃ منہم طائفۃ لیتفقہوا فی الدین. کیوں نہیں ایسا ہوتا کہ لوگوں میں سے ہر فرقے سے کچھ لوگ اٹھیں, سفر کریں اور مرکز علم تک پہنچیں, لیتفقہوا فی الدین, تاکہ وہ دین میں تفقہ پیدا کریں. ابھی میں نے تفقہ کا ترجمہ نہیں کیا ہے, آج کی پوری مجلس تفقہ کے ترجمے ہی میں صرف ہو جائے گی. تاکہ وہ دینی تفقہ پیدا کریں. اور پھر کیا کریں؟ تفقہ کا مقصد کیا ہے؟ صرف اسپیشلسٹ بن جائیں, قانون داں بن جائیں, فقیہ بن جائیں, مجتہد بن جائیں, بس اتنا ہی نہیں. وَلَيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا, اور پھر اپنی قوم کو ڈرائیں جب واپس آئیں. مرکز علم سے واپس آئیں تو قوم کو ڈرائیں, لعلهم يحذرون, تاکہ قوم کفر و شرک و ضلالت و جہل سے بچے اور علمی زندگی اختیار کرے, دینی زندگی اختیار کرے. یہ سادہ سا ترجمہ آیت کا جو کہ نامکمل ہے, سادہ سا ترجمہ ہے. اس سے حالانکہ بحث کل بھی ہوگی اور انشاءاللہ پرسوں بھی, مگر کچھ اہم تمہیدی مطالب ہیں جو آپ تک گزارش کرنے ہیں, آپ تک پہنچانے ہیں. اس لیے کہ علماء تو اس فن کے ہیں, اہل فن ہیں, لیکن جو دانشور طبقہ بیٹھا ہوا ہے ہمارے سامنے, جو اساتذہ ہیں دانشگاہوں کے, جو ادبا ہیں, شعرا ہیں, اسکالرس ہیں, انٹلیکچولس ہیں, انہیں بھی بہت سے مطالب سے واقف ہونا چاہیے. ایک مکمل ثقافتی شخصیت کو دوسرے علوم سے بھی آشنا ہونا چاہیے. کسی ایک فن میں مرد یک فن کے طور پر جیے مگر دوسرے تمام فن کا بھی ذائقہ رکھتا ہو. ہونا یہ چاہیے, تب وہ ہوتی ہے شخصیت ایک مکمل ثقافتی شخصیت, ایک مکمل تہذیبی شخصیت, ایک کلچرڈ یا ویل مینرڈ جو پرسنالٹی ہوتی ہے سویلائزڈ کلچر میں, جو ایک مکمل شخصیت ہوتی ہے انسانی, وہ ایک جہت نہیں ہوتی, یک رخی نہیں ہوتی ہے. تمام علوم و فنون کا ذوق ہونا چاہیے. یہ اور بات ہے کہ میدان کوئی ایک فن ہوگا, کوئی ایک علم ہوگا. اور اس لیے بھی ضروری ہے کہ ملت اسلامیہ پر ایک عجیب سانحہ گزرا ہے, ایک عجیب المیہ سے گزرے ہیں آپ اور ابھی بھی گزر رہے ہیں. دیکھیے آپ حضرات مجھ سے ہمیشہ فضائل سنتے رہتے ہیں, مصائب اہل بیت سنتے رہتے ہیں, لیکن اپنے مصائب بھی سنا کیجیے, اپنے مصائب پہ بھی غور کیا کیجیے. ایک تاریخی پس منظر ہے, اجازت دیجیے کہ میں گزارش کر کے آگے بڑھوں. سب جانتے ہیں سب جانتے ہیں
کہ یہ بر صغیر پاک و ہند یہ انگریزوں کی غلامی کے ایک دور سے گزرا ہے. اب اس دور میں بھی المناک پہلو بھی ہے, تابناک پہلو بھی ہے, دونوں ہیں. ہر دور کے کچھ فوائد ہوتے ہیں, کچھ نقصانات ہوتے ہیں. اب یہ دیانتدار مورخ کا کام ہے کہ وہ صحیح تجزیہ کرے. اگر مورخ غیر جانبدار ہے تو وہ بتائے گا کہ فوائد زیادہ ہوئے یا نقصانات زیادہ ہوئے. میں اس وقت تاریخ میرا سبجیکٹ نہیں ہے, تاریخ میرا موضوع نہیں ہے. میں تو صرف ایک تاریخی بیان کوٹ کر کے آگے بڑھ جاؤں گا. جب غلامی کا آغاز ہوا تو بر صغیر میں پہلے سے جو علمی نظام قائم تھا, جو بھی تھا جیسا بھی تھا, ایک علمی نظام تھا. ہر ہر گلی کوچے میں مکتب ہوا کرتے تھے, مدرسے ہوا کرتے تھے, علماء کے گھر مدرسے ہوتے تھے, مسجدوں میں درس ہوتا تھا, علمی معاشرہ تھا. میں اس کی تصویر کشی ابھی تک کسی مورخ کے قلم نے کی نہیں ہے آج تک. خالص اسلامی تہذیب اور ثقافت میں جو علمی کلچر پروان چڑھا ہے اس کی تصویر کشی ابھی تک کسی خود مشرقی قلم نے نہیں کی ہے, اور مغربی قلم نے اگر کی بھی ہے تو وہ کتنی کر سکتے تھے. علماء کے گھر مدرسے ہوا کرتے تھے, مسجدیں مدرسے ہوا کرتی تھیں, مدرسے تو ہوتے ہی تھے مدرسے, اور مدرسوں میں ظاہر مسجد کے اپنے احکام ہیں, لیکن تفریق نہیں تھی انسان اور انسان کے درمیان. غور سے دیکھیے آپ تاریخ, انسان اور انسان کے درمیان کوئی تفریق نہیں ہوتی تھی. ایک ہی فرش مکتب پر سب بیٹھتے تھے اور سب کو استاد ایک ایک بچے پر خصوصی توجہ دیتا تھا, اور پھر جوہر قابل نکھر کے سامنے آتے تھے. دیکھیں نا کیا کیا قاموسی شخصیتیں پیدا ہوئی ہیں مشرقی تہذیب کے دامن میں. جا کر دیکھیں, ایک میں مثال عرض کر رہا ہوں, پوری مشرقی تہذیب, اور خاص طور سے اسلامی مشرقی تہذیب, اسلامی مشرقی تہذیب. پوری دنیا کوئی ایک شخصیت لا کے دکھا دے خواجہ نصیر الدین طوسی جیسی. محقق طوسی خواجہ نصیر الدین, اپنے وقت کا سب سے بڑا ریاضی داں خواجہ نصیر الدین, اپنے وقت کا سب سے بڑا ماہر علم اخلاق خواجہ نصیر الدین, اپنے وقت کی سب سے بڑی اخلاقی شخصیت خواجہ نصیر الدین, اپنے وقت کا ایک نمایاں فقیہ خواجہ نصیر الدین, اپنے وقت کا ایک نمایاں اور عظیم عارف خواجہ نصیر الدین, اپنے وقت کا ایک بہترین مدبر اور سیاست داں خواجہ نصیر الدین. ایسا جینیس کوئی لے آ کے دکھا دیجئے مجھے. معصومین کی بات نہیں کر رہا ہوں. عزیزان گرامی, جوانان عزیز, بزرگان ملت, میری خواتین بھی یہاں آ کر سن رہی ہیں بیان کو. کل کیسی مائیں تھیں جنہوں نے خواجہ نصیر الدین طوسی جیسا بیٹا جنم دیا, آج کی مائیں خواجہ نصیر الدین طوسی کیوں نہیں جنم دے رہی ہیں؟ آپ کے سوچنے کی بات ہے, آپ کے سوچنے کی بات ہے. خواجہ نصیر الدین طوسی سیاسی تدبر بھی, سیاسی منصب بھی حاصل کیا, مسلمانوں کی دانشوروں کی جانیں بچائیں. میں تو مثال عرض کر رہا ہوں. بہرحال یہ نظام تعلیم تھا جس میں ایک ایک بچے کا جوہر ابھارا جاتا تھا. بر صغیر میں بھی یہی تھا. انگریزوں نے آنے کے بعد سب سے پہلی خدمت یہ کی کہ وہ جو تعلیمی نظام و نیٹورک تھا اسے ختم کر دیا. 50 برس تک
پورے برے صغیر میں کوئی منظم آرگنائزڈ باقاعدہ تعلیمی نظام نہیں تھا. کتنے برس تک؟ تاریخ دیکھیے. حوالے کی ذمہ داری میری ہے, میں یوں ہی نہیں عرض کر رہا ہوں. میں نے انڈیا آفس لائبریری میں کئی دن گزارے ہیں, میں نے برٹش لائبریری میں کئی دن گزارے ہیں, وہاں ڈاکومنٹس میں نے اپنی ان آنکھوں سے خود پڑھے ہیں. پھر عرض کر رہا ہوں, 50 سال تک. اور ایک کتاب اگر پرانی لائبریریز میں مل جائے گی, اردو میں بھی ایک صاحب نے لکھی تھی, مسلمانوں کا روشن مستقبل, سید طفیل احمد صاحب مرحوم علی گڑھ کے اسکالر تھے, انہوں نے کتاب لکھی تھی اردو میں, اور اس میں بھی کوٹیشنز دیے ہیں انہوں نے. کسی نہ کسی پرانی لائبریری میں ہوگی, پنجاب پبلک لائبریری میں ہوگی. اتنی اچھی لائبریری آپ کے پاس یہاں موجود ہے, کاش کہ وہ ویل مینٹینڈ رہے. اس کتاب کو جا کر دیکھیں. 50 سال تک کوئی تعلیمی نظام نہیں تھا. 50 سال میں 2 نسلیں جوان ہو جاتی ہیں اور 1 یا 1.5 نسل بوڑھی ہو جاتی ہے. معمولی المیہ ہے یہ. اس کے بعد جو تعلیمی نظام انٹروڈیوس ہوا, اس تعلیمی نظام کی بنیاد کس پر رکھی گئی, کس پالیسی پر رکھی گئی؟ انسان دوستی پر نہیں, ویلیو اورینٹڈ ایجوکیشن سسٹم یا تھیوری تھی نہیں, جاب اورینٹڈ تھی وہ بھی نہیں, ویسٹڈ انٹرسٹ اورینٹڈ تھی. انٹرسٹ کس کا؟ ایسٹ انڈیا کمپنی کا, صرف ایسٹ انڈیا کمپنی کا. برٹشرز کے انٹرسٹ میں جو بات تھی, اس پر پورے ایجوکیشن سسٹم کی بنیاد رکھی گئی. آپ ڈاکومنٹس جا کر پڑھیے گا خود. جو بل بنا ایجوکیشن کا, وہ اس کی عبارت یہ تھی کہ بھائی اب کوئی نہ کوئی نظام تعلیم بھی قائم کرنا ضروری ہے, ورنہ تاریخ میں ہمارا نام بہت سیاہ حرفوں سے لکھا جائے گا کہ انہوں نے اتنے بڑے ملک پر حکومت کی اور کوئی تعلیمی نظام نہیں دیا. توجہ رکھیے گا. اس کے بعد دیکھو, تعلیمی نظام ایسا ہو کہ ان کا جو کلچرل ہیریٹیج ہے اسے مٹا دیا جائے, ان کی جو علمی میراث ہے اس کی طرف ان کو توجہ نہ دلائی جائے, 2 نظام رکھا جائے, ہندوؤں کو الگ تعلیم دی جائے, مسلمانوں کو الگ تعلیم دی جائے. اور فرما رہے ہیں آپ, بر صغیر میں 900 سال تک مسلمانوں نے حکومت کی, کوئی فتنہ نہیں ہوا ہندو مسلم اختلاف کا. 90 برس صرف انگریزوں نے حکومت کی باقاعدہ, اور آج تک فتنہ باقی ہے. میں کوئی سیاسی تقریر نہیں کر رہا ہوں, لیکن علمی مسائل کے بھی کوئی تاریخی پس منظر ہوا کرتے ہیں. اب ہندوؤں کو الگ تعلیم دی جائے گی, مسلمانوں کو الگ تعلیم دی جائے گی, جبکہ توجہ رکھیے گا, جبکہ جو برصغیر کا معاشرہ تھا اس میں بھی بڑی دلچسپ بات ہے. یہاں کوئی نہ کوئی بزرگ ایسا ہوگا جو تصدیق کرے گا کہ لفظ مولوی جو ہے وہ اسکالر کے معنی میں استعمال ہوتا تھا, اور صرف مسلم اسکالر کے لیے مخصوص نہیں تھا, کوئی بھی اسکالر ہو اس کو مولوی کہا جاتا تھا. بنارس ہندو یونیورسٹی کے مشہور پروفیسر تھے جنہوں نے غالب کے خطوط کو ایڈٹ کیا, اور ماہر غالبیات تھے, اردو عربی فارسی کے ماہر تھے, ان کا نام تھا مولوی مہیش پرشاد. یہ لاہور میں یہ نسخہ مل جائے گا آپ کو, خطوط غالب کا وہ نسخہ جو مولوی مہیش پرشاد نے ایڈٹ کیا ہے, مل جائے گا آپ کو. اور یہ ایک نام نہیں ہے, بہت سے اور نام تھے. یعنی ایسا کلچر تھا, اسکالر کو
मौलवी कहते थे, मौलवी कहते ही थे स्कॉलर को। अच्छा अब आगे बढ़ूं। अब वहाँ तफरीक हुई पहली कि ये जो है एक निज़ाम तालीम हिंदुओं के लिए हो और एक निज़ाम तालीम मुसलमानों के लिए हो, और उसके बाद मुसलमानों के लिए जो निज़ाम तालीम हो, अब यहाँ से गौर फरमाएंगे हमारे स्कॉलर्स, हमारे इंटेलेक्चुअल्स, हमारे नौजवान, हमारे जवान उलुल अज़्म जवान, साहिबान इरादा और साहिबान हिम्मत और साहिबान हौसला, गौर फरमाइएगा कि अगर आपको इज़्ज़त रफ्ता वापस लेनी है तो क्या रास्ता है उसका। पॉलिसी के अल्फाज ये हैं कि मुसलमानों के निसाब तालीम से फ़िक्ह का इल्म निकाल दो, फ़िक्ह का इल्म निकाल दो, इसलिए कि फ़िक्ह वो इल्म है जिसकी बुनियाद पर मुसलमानों ने हुकूमत करना सीखा है, महकूम रहना नहीं सीखा। इसलिए निज़ाम तालीम में, निसाब तालीम में फ़िक्ह हटा दो। तवज्जो है, उसकी जगह क्या पढ़ाओ? तारीख पढ़ाओ, हिस्ट्री। कोशिश करो कि तारीख के गड़े हुए मुर्दे उखड़ें और ये उस पर लड़ें। कोशिश ये करो कि तारीख पढ़ाई जाए और तारीखी इख्तिलाफात उभारे जाएं। अब बस यहाँ पर गुफ्तगू रोक कर मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि ज़रा आप अपना ज़ौक, आज हर एक ख़वातीन और हज़रात जो सामने तशरीफ़ फरमाएँ वो गौर फरमाएँ। हर सवाल व जवाब की निशस्त में मेरे पास जो सवालात आते हैं 90% सवालात तारीखी होते हैं। आज तक आप तारीख के मसाइल में उलझे हुए हैं। जो तारीख पढ़ नहीं रहे हैं, जिनकी फील्ड हिस्ट्री नहीं है, वो भी मजलिसों में, महफिलों में, नशस्तों में ज़ेर बहस अगर सवालात आ रहे हैं, ज़ेर गौर अगर सवालात आ रहे हैं, तो क्या हिस्ट्री, तारीख, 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 तारीख माजी का इल्म है। आप माजी में जी रहे हैं या हाल में? जीने की बातें कीजिए। माजी, माजी जो वजूद नहीं रखता, आज गौर से सुने, माजी वजूद नहीं रखता। जो चीज़ वजूद रखती है वो बस हाल है, या जिस चीज़ की उम्मीद पर जी रहे हैं वो मुस्तकबिल है। हाल का लम्हा, हाल की सख्तियाँ अगर बर्दाश्त कर रहे हैं तो मुस्तकबिल की उम्मीद में। तारीख मुस्तकबिल का इल्म नहीं, माजी का इल्म है। तारीख की एक इफादियत है, बहुत मामूली सी इफादियत, बहुत मामूली सी इफादियत, उसका एक दायरे कार है, एक दायरे असर है, कुछ समरात हैं उसके, लेकिन माजी की तारीख जिंदगी को नहीं संवार सकती। जो मौजू मैंने इंतखाब किया है उसकी अहमियत को समझें। तारीख माजी का इल्म है, आप जिंदगी माजी में नहीं बसर कर रहे हैं। माजी में फुला साहब गुजरे थे, उनकी कितनी औलादें थी, उनकी कितनी बीवियां थी, उनकी वालदा का नाम क्या था, उनकी जौजा का नाम क्या था, उनका इंतकाल किस सन में हुआ, किस तारीख में हुआ। अच्छा, ये मालूम हो जाएगा तो आपकी ज़िंदगी कितनी संवर जाएगी। आपके घर में चिराग रोशन हो जाएगा, आपका बच्चा परवान चढ़ जाएगा, आपका फ्यूचर संवर जाएगा। इतना मालूम करके के फलां की वालिदा का नाम क्या था, फलां की बीवियां कितनी थीं, आपके घर के मसाइल हल हो जाएंगे। आपके घर के मसाइल, आपकी जिंदगी के मसाइल, आपके माशरे के मसाइल, आपकी दुनिया के मसाइल तारीख से नहीं, फिक्र से हल होते हैं।
فقہی شعور ختم ہو گیا ہماری ملت سے، بلکہ ایک طرح سے فقہا سے بیزاری پیدا کر دی گئی، شریعت سے دوری پیدا کر دی گئی. کسی نے سیاست کر کے شریعت سے دور کیا آپ کو، اور اب ایک پورا طبقہ پیدا ہو گیا ہے جو ماشاءاللہ سو کال تصوف اور معرفت کے نام پر شریعت سے دور کر رہا ہے. معرفت اور شریعت کی کیا بیزاری ہے؟ غور سے سنیں اور یاد رکھیں. اور اب جو سوالات پیدا ہوں ضرور بھیجئے گا مجھ تک سوالات، اور خود بھی جا کے لائبریریز میں ریسرچ کیجئے گا. یہ ہمارے کتنے جوان و نوجوان بچے اور چہرے نظر آ رہے ہیں، یہ مختلف شعبوں میں مینجمنٹ کے کورسز کرتے ہیں، ہے نا؟ ہر چیز کی مینجمنٹ کے الگ الگ منصوبے ہیں. حکومتیں بھی مینجمنٹ پر چلتی ہیں، گھر کے مینجمنٹ سے لے کر اور ہوٹل کے مینجمنٹ تک، ہاسپٹل کے مینجمنٹ تک، یونیورسٹی کے مینجمنٹ تک، بزنس مینجمنٹ، ہر چیز کے لیے مینجمنٹ کے کورسز ہیں جو باقاعدہ پڑھائے جا رہے ہیں. آپ بھاری فیس دے کر پڑھتے ہیں. فقہ پوری زندگی کے مینجمنٹ کا علم ہے. ولادت سے لے کر وفات تک. بلکہ سب سے بہترین مینجمنٹ کیا ہو سکتا ہے؟ بہترین مینجمنٹ کیا ہو سکتا ہے؟ فرض کیجئے مجھے سفر کرنا ہے، آپ کو کسی کو سفر کرنا ہے، یہاں سے نیو یارک جانا ہے، واشنگٹن جانا ہے، تو بہترین مینجمنٹ یہ ہوگا کہ جس وقت آپ لاجسٹکس طے کریں گے، کس پلین سے جانا ہے، کس وقت جائیں گے، کس وقت آئیں گے، کیا ہوگا، تو اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ طے کریں گے کہ یہاں ہمیں ایئرپورٹ کون چھوڑنے جائے گا، ایئرپورٹ پہ کیا سہولتیں فراہم ہوں گی، فلائٹ میں کیا سہولتیں فراہم ہوں گی، وہاں ایئرپورٹ پہ ہمیں ریسیو کرنے کون آئے گا، ہم کس ہوٹل میں ٹھہریں گے، وہاں ہمارے ساتھ کون رہے گا، کمپنی کس کی ہوگی، پہلے سے سب چیز طے ہوگی. تب تو آپ ایک اچھے انسان اور ایک منظم انسان شمار ہوں گے، ورنہ منظم انسان شمار نہیں ہوں گے. جس طرح آپ دنیا کے مسائل میں طے کرتے ہیں کراچی سے یا لاہور سے پرواز سے پہلے کہ وہاں جا کر نیو یارک یا واشنگٹن میں آپ کا ساتھ کون ہوگا، گھر کیسا ہوگا، قیام کیسا ہوگا، فقہ کا علم وہ ہے جو دنیا بھی سنوارتا ہے اور ساتھ ساتھ یہ بھی مینجمنٹ بتا دیتا ہے برزخ کیسی رہے گی، قبر کیسی رہے گی، محشر کیسا رہے گا، جنت کیسی رہے گی. اور فرمایا یہاں سے لے کے وہاں تک کا مینجمنٹ جو علم سنبھالتا ہے اس کا نام ہے علم فقہ. اب بہت سے لوگ اسے فقہ کہتے ہیں، فقہ غلط ہے، فقہ ہے، علم فقہ. فقہ کے معنی کیا ہیں؟ اسی فقہ سے یہ آیت کریمہ جو ہم نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، فلولا نفر من کل فرقۃ منہم طائفۃ لیتفقہوا فی الدین. کیوں نہیں ہر گروہ سے، ہر قبیلے سے، ہر قریے سے، ہر شہر سے، ہر ملک سے کچھ لوگ، تھوڑے سے لوگ اٹھتے اور مرکز علم تک کیوں نہیں جاتے؟ مرکز علم تک کیوں نہیں جاتے؟ شہر علم تک کیوں نہیں جاتے؟ باب علم تک کیوں نہیں جاتے؟ تاکہ جانے کے بعد وہ تفقہ فی الدین پیدا کریں. اب میں یہاں پر ایک عمومیت پسندانہ تعبیر تو میں نے پیش کر دی، ایک ایسی تعریف، ایک ایسی ڈیفینیشن جو آپ آج کی 21ویں صدی کی جو عمومی زبان ہے اس کے مطابق آپ کے ذہن میں ایک آئیڈیا آ گیا کہ علم فقہ کیا ہے. مینجمنٹ کا علم ہے، زندگی کا مینجمنٹ، روحانی مسائل سے لے کر اور مادی مسائل تک. عبادات روحانی مینجمنٹ، معاملات مادی مینجمنٹ، تجارت، بیع و شرا، زراعت، تمام مسائل
تمام احکام سب پوری فقہ زندگی کی ٹوٹل زندگی کی مینجمنٹ. یہ مفہوم بہت قریب آ گیا ذہن کے آپ کے. لیکن اس علم کو فقہ کا نام کیوں عطا کیا گیا؟ توجہ رہے. کون کہتا ہے کہ شریعت میں لوچ اور لچک نہیں ہے؟ کہتے ہیں نا شریعت میں کہیں لوچ نہیں ہے لچک نہیں ہے سخت ہے. تو آپ ایک ایک چیز پر غور فرمائیں اور پھر یہ غور فرمائیں کہ لوچ اور لچک کیسی چاہتے ہیں آپ, کتنی چاہتے ہیں, کیسی چاہتے ہیں. فقہ, الفقہ فی اللغت الفہم, لغت میں فقہ فہم کو کہتے ہیں. فہم, فہم یعنی سوجھ بوجھ. کتنی لطیف چیز ہے سوجھ بوجھ. کون ہوگا دنیا میں جو سوجھ بوجھ کا دشمن ہو؟ سوجھ بوجھ شعور ہیں. فرق کیا ہے فقہ میں اور فکر میں؟ فکر بھی تو ایک ذہنی عمل ہے اور فقہ بھی ایک ذہنی عمل ہے. آپ تو رسائل کا درس فرماتے ہیں. فکر میں اور فقہ میں کیا فرق ہے؟ فکر کا لفظ علم منطق میں بار بار آتا ہے, وہاں فقہ آپ استعمال نہیں کرتے. اور فقہ کا لفظ علم فقہ میں آتا ہے, یہاں آپ فکر کا لفظ استعمال نہیں کرتے. جبکہ ہیں دونوں ذہنی عمل. فکر بھی ذہنی عمل ہے, فقہ بھی ذہنی عمل ہے. لیکن فکر کی جگہ فقہ کو نہیں رکھ سکتے اور فقہ کی جگہ فکر کو نہیں رکھ سکتے. ہیں دونوں ذہنی عمل. اور سوجھ بوجھ, یہ سوجھ بوجھ دماغ کے کسی خلیے کا نام نہیں ہے, دماغ کے کسی خاص حصے کا نام نہیں ہے, جسم کے کسی خاص حصے کا نام نہیں ہے. سوجھ بوجھ یا فہم یا سمجھ یہ خود ایک مجرد حقیقت ہے, ایبسٹریکٹ ریئلٹی ہے, مجرد ہے. خیال انسانی بھی مجرد ہے, عقل انسانی بھی مجرد ہے. جو لوگ فلسفہ پڑھتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ تجرد کے بھی مراتب ہیں. خیال انسانی تجرد برزخی رکھتا ہے, عقل انسانی ما فوق تجرد ہے. ایسا ہی ہے. میں سبق سنا رہا ہوں اور یہ کہہ رہے ہیں ہاں صحیح سنا رہے ہو. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد. فقہ کی جگہ فکر کا کلمہ استعمال نہیں کر سکتے اور فکر کی جگہ فقہ کا کلمہ استعمال نہیں کر سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ فکر صرف ذہنی عمل ہے. جب تک علم فکر کے سانچے میں رہتا ہے, جب تک علم صرف فکر کی حد تک رہتا ہے, اس میں قیام کی صلاحیت نہیں ہوتی. جب علم فکر سے گزر کر فقہ بن جاتا ہے تو پھر وہ عمل کے سانچے میں ڈھر کر ٹھہر جاتا ہے. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد. دوسری تعبیر, ان تعبیرها در مباحث درس خارج ہم نہ دیدید انشاءاللہ, تازہ ہے, حرف تازہ ہی داریم میزنیم. فقہ اور فکر دو کلمے ہیں. عقل کو بھی دو حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے.
عقل کو ایک کہتے ہیں عقل نظری، ایک کو کہتے ہیں عقل عملی. عقل نظری صرف نظریات تک ہے، عمل سے اس کا کوئی سروکار نہیں. عقل عملی عمل سے سروکار ہے اس کا. فکر عقل نظری کا حصہ ہے، فقہ عقل عملی کا حصہ ہے. فکر عقل نظری کا حصہ ہے، منطقی بہک سکتا ہے، فقیہ نہیں بہک سکتا. مثال کے طور پر نام لے سکتا ہوں مگر لوں گا نہیں. منطق کے بڑے بڑے ماہرین ہوئے، بڑے بڑے امام ہوئے، مگر چونکہ سرمایہ ان کا صرف منطق تھا تو وہ امام المشککین بن گئے، یعنی شک کرنے والوں کے امام. اسلامی علوم کی تاریخ پڑھیں، اسلامی تہذیب کی تاریخ پڑھیں، اسلامی ثقافت کی تاریخ پڑھیں. کچھ لوگ ایسے ہیں جن کا لقب پڑ گیا امام المشککین، ہے نا؟ بس لقب کی حد تک رکھیں، نام نہ لیں تو بہتر. لقب ہے امام المشککین، شک کرنے والوں کے امام، چونکہ سرمایہ ان کا فقہ نہیں فکر تھی. مکمل طور پر فکر کو رد نہیں کر رہا ہوں میں، فکر اور فقہ دونوں ذہن کے عمل ہیں، دونوں میں اگر پیوند ہو جائے تو برابر ہو جائے. لیکن اگر دونوں کا رشتہ الگ الگ رہے، رشتہ نہ قائم ہو، تو پھر مشکل ہو جائے گی. اب دیکھیں کہ کہاں یہ رشتہ مستحکم ہوتا ہے اور کہاں مستحکم نہیں. دنیا میں جو صرف فکر کے سہارے سے چلے، اس کے حصے میں کچھ نظریات تو آ سکتے ہیں مگر ٹھوس حقائق اس کے حصے میں نہیں آ سکتے. وہ امام المشککین بن سکتا ہے، امام المتقین نہیں بن سکتا. صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. آپ تو وابستگان امام المتقین میں سے ہیں، آپ کو شکوک و شبہات کی آندھیاں کبھی ہراساں نہیں کر سکتی، کبھی ہراساں نہیں کر سکتی. تھوڑی سی گفتگو اور آگے بڑھے. ابھی تک میں نے یہ عرض کیا کہ الفقہ فی اللغت الفہم، لغت کے اعتبار سے، ڈکشنری کے اعتبار سے کتاب لغت میں فقہ کے معنی فہم کے ہیں، سوجھ بوجھ سمجھ. جب اس کلمے کو لے کر ایک مخصوص مفہوم میں استعمال کیا گیا، اور وہ مفہوم تھا کہ ہمیں دین کے، شریعت کے، فروعات شریعت کے مسائل کو ان کے دلائل سے حاصل کر کے ثابت کرنے کا جو علم ہے، اس کا نام رکھا گیا علم فقہ. اب ظاہر ہے کہ وہ جو ٹیکنیکل تعریفات ہیں ان کی گنجائش نہیں ہے یہاں پر، لیکن تقریباً میں نے اس کا عام فہم ترجمہ کر دیا ہے کہ علم فقہ هو العلم بالاحکام الشرعیہ الفرعیہ، یہ وہ علم ہے کہ جو
شرعی اور فرعی احکام کا علم ہے، مگر صرف احکام کا علم نہیں بلکہ ان کے تفصیلی دلائل سے، دلیلوں کے ساتھ. کون کہتا ہے کہ شریعت بے دلیل ہوتی ہے؟ سبحان اللہ. نحن ابناء الدلیل، ہم سب کے سب دلیل کے فرزند ہیں. قدم قدم پر یہ جملہ کہتے ہیں، نحن ابناء الدلیل. دلیل لائیے مان لیں گے، دلیل نہیں ہے نہیں مانیں گے. کوئی ایک حکم ایسا نہیں ہے شریعت کا جس کے پیچھے دلیل نہ ہو. ممکن نہیں ہے کہ بغیر دلیل کے کوئی بات کی جائے فقہ کے میدان میں. اسی لیے فقہ کو وہ لوگ ناپسند کر سکتے ہیں جو دلیل نہ رکھتے ہوں. دیکھیے آپ حضرات عملی زندگی کے لیے بھی کچھ چیزیں لے کر جایا کیجیے. ہر شخص دیکھیے اپنی معاملات زندگی میں دیکھیے گا. آپ کسی سے گفتگو کریں، اگر آپ منطقی گفتگو کر رہے ہیں، علمی گفتگو کر رہے ہیں، آرگومنٹس آپ کے درست ہیں، ریزنیبل گفتگو ہو رہی ہے اور دوسرا اتنی ریزنیبل گفتگو نہیں کر سکتا آپ سے، تو وہ یا گفتگو بند کر دے گا یا آپ کا دشمن ہو جائے گا. میرا ذاتی تجربہ ہے، میں نے تو بہت بار تجربہ کیا. معلوم ہے کوئی دشمنی نہیں، میں نے کوئی توہین نہیں کی، کوئی دکھ نہیں پہنچایا، کچھ نہیں. وہ دشمن ہو گئے. کیوں دشمن ہو گئے؟ بہت سوچا تو اس نتیجے پہنچا کہ بھائی میں جو کچھ کہہ رہا تھا وہ میری بات کو اپنے دلائل سے رد نہیں کر سکے، دشمن ہو گئے. علم کبھی کسی کا دشمن نہیں ہوتا، جہل ہے جو علم کی دشمنی کرتا ہے. تاریخ اٹھا کے دیکھو تو علی کی دشمنی کا راز بھی بس یہی ہے. اور کوئی راز نہیں ہے. مولائے کائنات نے کبھی کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا، کوئی نقصان نہیں پہنچایا. حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام. وہ نقصان کیا پہنچاتے؟ وہ نقصان کیا پہنچاتے؟ علی کا نام علی ہے، علی علی یعنی بلند. وہ ان چیزوں سے بہت بلند ہیں، وہ بہت بلند ہیں کہ کسی کو نقصان پہنچانے کے متعلق سوچیں. نعوذ باللہ نعوذ باللہ. وہ تو پیدا ہوئے تھے ولی کے طور پر، علی ولی تھے، بلند تھے اور ولی تھے. ولی کہتے ہیں گارجین کو، گارجین بھی رتبتاً بلند ہوتا ہے. گارجین کا رتبہ بلند ہوتا ہے، سرپرست. ذات بھی بلند تھی، منصب بھی بلند تھا. تو ہمیشہ صرف فائدہ پہنچانے کی تو سوچ سکتے تھے علی، نقصان پہنچانے کی کبھی نہیں سوچ سکتے، کبھی نہیں سوچ سکتے. کوئی ایک مثال نہیں دے سکتے آپ، ایک مثال آپ نہیں دے سکتے. اور اسی لیے چونکہ آپ کی ذات مبارک ایسی تھی، اسی لیے حضور گرامی نے ان کی ذات کو اپنے علم کے لیے مخصوص کیا. آج علم فقہ کے طور پر جو کچھ بھی دامن اسلام میں ہے وہ سب عطاء امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب. ظاہر ہے کہ تقریر کے پیرائے میں گفتگو ہو رہی ہے، لیکن اگر کوئی شخص چاہے کہ میں اس بات کو، اس کے تفصیلی حوالے پیش کروں، تو حوالے ظاہر ہے کہ اسی لاہور میں بیٹھ کر میں پیش کر سکتا ہوں. یہاں اتنی کتابیں ہیں، اتنے علمی مراکز ہیں، اتنے کتب خانے ہیں کہ میں یہاں بھی حوالے دے سکتا ہوں. آج دامن مسلمین میں، مسلمانوں کے دامن میں جتنے علوم کا سرمایہ ہے، علم فقہ ہو، علم منطق ہو، علم حکمت ہو، علم فلسفہ ہو، جناب والا علم کلام ہو، علم اصول فقہ ہو، کوئی علم ایسا، علم عرفان ہو،
علم طریقت ہو، علم حقیقت ہو، علم شریعت ہو، کوئی علم ایسا نہیں ہے کہ جس علم کا سلسلہ وہاں تک نہ پہنچتا ہو. اس لیے کہ تمام علوم حاصل ہوئے ہیں شہر علم سے، اور شہر علم میں جانے کا راستہ اور شہر علم سے نکلنے کا راستہ بس ایک. بس ایک راستہ ہے، ایک ہی دروازہ دکھایا ہے رسول اللہ نے، دوسرا کوئی دروازہ دکھایا ہو تو بتائیے مجھے، میں بتائیے، مجھے بتائیے کہ بہت سے شہر ہوتے ہیں، یہاں بھی لاہور کا کبھی وہ حصار رہا ہوگا، پرانی دیوار ہوگی تو اس میں کئی دروازے ہوں گے، ایک جو ہے وہ ادھر کھلتا ہوگا اور دوسرا ادھر کھلتا ہوگا. دہلی میں تو ہیں کئی دروازے ہیں، لاہوری گیٹ الگ ہے اور اجمیری گیٹ الگ ہے اور دلی دروازہ الگ ہے، بہت سے دروازے ہیں. شہر علم کا مگر بس ایک دروازہ، شہر علم کا بس ایک دروازہ ہے، بس ایک دروازہ، اور وہ دروازہ علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. بہرحال بات یہاں تک آ گئی تو ایک کلمہ اور آگے بڑھاؤں کہ علم فقہ کیا ہے. علم فقہ وہ علم ہے کہ جو دلائل سے شریعت کے فروعات کے احکام ثابت ہوتے ہیں، جس علم سے، یعنی فروعات سے متعلق. اصول دین نہیں شامل ہے اس میں، اصول دین کے علم کے لیے بھی لفظ فقہ استعمال ہوا ہے، لیکن اس کو کہتے ہیں الفقہ الاکبر. جلیل القدر علماء نے استعمال کیا، یہ اصطلاح ہمارے ہاں موجود ہے الفقہ الاکبر. الفقہ الاکبر یعنی اصول دین کا علم، توحید کا علم، نبوت کا علم، معاد کا علم، اصول دین سے متعلق علم الفقہ الاکبر ہے. فروع دین سے متعلق علم علم فقہ ہے. یہ علم فقہ جس کی بنیاد فہم انسانی پر ہے، یہ فیضان نبوت ہی سے پروان چڑھا، لیکن خود سرمایہ نبی علم فقہ نہیں تھا. توجہ رہے، ہمارے پاس جو فقہ ہے یہ فقہ فیضان نبوت سے ہے، مگر خود ذات گرامی نبی کا سرمایہ علم فقہ نہیں تھا. ہمارا سرمایہ ہے علم فقہ، نبی کا سرمایہ تھا علم وحی. نبی کا سرمایہ علم وحی تھا، اور اس لیے بھی آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ ہمارے جیسے تھے. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد. ان کا سرمایہ علم وحی، ان کا سرمایہ علم لدنی، ہمارا سرمایہ علم فقہ، ہمارا افتخار اجتہاد. وہ علم لدنی رکھتے ہیں، ہم اجتہاد کرتے ہیں. نبی مجتہد نہیں ہوتا، نبی کو مجتہد کہنا نبی کی توہین ہے. بہت سے لوگ سمجھتے ہیں، ہمارے بعض اسکالرز اور انٹلیکچولز نبی کو مجتہد قرار دیتے ہیں، نبی اجتہاد فرمایا کرتے تھے. اجتہاد کی بنیاد جہالت پر ہوتی ہے، نبوت کی بنیاد علم پر ہوتی ہے. یہ تشریف فرمائیں علماء، پوچھئے، ان کے محضر میں کہہ رہا ہوں، اگر جسارت ہوگی، گستاخی ہوگی تو یہ اٹھ کے چلے جائیں گے، کھڑے ہو جائیں گے. کیا کہہ رہے ہو؟ اجتہاد کی بنیاد جہل ہے. اجتہاد کرتا کب ہے؟ مجتہد، مجتہد اجتہاد کرتا ہے جب اسے علم الہی، علم خدا، حکم الہی، حکم خداوندی ابتدان معلوم نہ ہو. اس حکم کو دریافت کرنے کے لیے جو کوشش کرتا ہے، اس کوشش کا نام ہے اجتہاد. نامعلوم حکم کو دریافت کرنے کے لیے
جو معلوم وسائل ہیں ان وسائل کے ذریعے سے اس نامعلوم حکم کو دریافت کرنے کی کوشش کرنا فقہ ہے، اجتہاد ہے۔ نبی نامعلوم حکم کو معلوم کرنے کے لیے اجتہاد نہیں کرتا، نبی تو خود سر چشمہ احکام ہے۔ نبی کا عمل ہمارے علم کی بنیاد ہے، نبی کا قول ہمارے علم کی بنیاد ہے، نبی کا سکوت ہمارے علم کی بنیاد ہے۔ آپ نبی کو اپنے برابر قرار دے رہے ہیں، نبی کا سکوت ہمارے لیے علمی دلیل ہے، نبی کا قول ہمارے لیے علمی دلیل ہے، نبی کا عمل ہمارے لیے علمی دلیل ہے، یعنی نبی سراپا علم ہے۔ نبی کو اجتہاد کی ضرورت نہیں ہے، نبی کو مجتہد کے درجے پہ نہ لے جائیں۔ نہ مجتہد نبی ہوتا ہے نہ نبی مجتہد ہوتا ہے۔ مجتہد کا سرمایہ فقہ ہے، اور فقہ فیضان نبوت ہے، اس میں کوئی شک نہیں، فیضان نبوت ہے۔ فقہ فروعات کا علم ہے دلائل کے ساتھ۔ اس میں ظاہر سی بات ہے کہ فروعات مذہب میں پوری زندگی شامل ہے۔ دیکھیں آپ کے متعلق جو پہلا جملہ کہا تھا وہ یاد رکھیے گا، تقریر جب طویل ہو جاتی ہے تو کچھ باتیں یاد رہ جاتی ہیں، کچھ انسان بھلا دیتا ہے۔ آپ سے گزارش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ یہ جانیں کہ فقہ آپ کی زندگی کے مینجمنٹ کا علم ہے۔ یہ جو لمحہ حاضر ہے، یہ جو ہماری چٹکی میں لمحہ ہے، اسے کیسے استعمال کریں کہ یہ لمحہ ابدیت کا سامان بن جائے۔ یہ لمحہ، اس وقت جو زندگی ہمیں میسر ہے، اس کا استعمال کیسے کریں کہ زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھا لیں، یہ شعور بیدار ہونا چاہیے نا۔ اب یہ ہمیشہ زندگی کا سوچنے کا طرز بدل دیجئے، ہمیشہ یہ نہ سوچا کیجئے ماضی میں کیا ہوا، ماضی کے لوگوں نے کیا کیا۔ ماضی سے اگر کوئی چیز آپ کو مل سکتی ہے تو بس ایک چیز، اور وہ سیرت انبیاء اور اولیاء ہے، اور یہ وہ چیز ہے، دوسرا جملہ یاد رکھیے گا، یہ وہ چیز ہے جسے ہم کبھی ماضی کا حصہ سمجھتے نہیں۔ ماضی کا حصہ وہ سمجھے جو انہیں مردہ سمجھتے ہوں، ہم تو زندہ سمجھتے ہیں۔ صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد۔ جو لوگ مر جاتے ہیں وہ ماضی کا حصہ ہوتے ہیں، اور جو لوگ مرتے نہیں ہیں زندہ رہتے ہیں، وہ ہمارے حال میں ساتھ ساتھ رہتے ہیں، وہ ہمارے مستقبل کو سنوارتے ہیں، بناتے ہیں۔ اور خصوصیت کے ساتھ نبی ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ حضور کو، دیکھیے ایک جملہ عرض کر رہا ہوں، البتہ یہ جملہ مکرر عرض کر رہا ہوں، مجبور ہوں، بعض باتیں ایسی ہیں جو آپ تک پہنچانی ہیں۔ ملتان میں شاگردیز کی امام بارگاہ میں میں نے یہ جملہ کہا تھا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ختم کیوں ہو گئی نبوت، اب یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جسے عاشقان رسول سمجھیں گے، اور صرف عاشقان رسول نہیں، جو اپنے کو خود ساختہ عاشقان رسول کہتے ہیں،
وہ عاشقان رسول جو معرفت حق رسول رکھتے ہیں، جو معرفت حق رسول رکھتے ہیں. نبوت ان پر ختم اس لیے ہوئی کہ ان کے علاوہ کسی پہ ختم ہو ہی نہیں سکتی تھی. نبوت ان پر ختم اس لیے ہوئی کہ اصلاً حقیقت نبوت منحصر ہے ذات مصطفیٰ میں. نبی تو بہت ہیں، آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علی نبینا و علیہ السلام تک نبی بہت ہیں، مگر حقیقت نبوت، کاش یہ جملہ سمجھ لیا جائے اور محفوظ کر لیا جائے، جس طرح حقیقت الوہیت منحصر ہے ذات صمدی میں، اسی طرح حقیقت نبوت، جوہر نبوت منحصر ہے ذات محمدی میں. باقی تمام انبیاء کی نبوتیں ان کی نبوت کا ترشح ہے. حقیقت نبوت منحصر اسی ذات میں ہے، کوئی اور نبی ہو ہی نہیں سکتا. دوسرے جتنے نبی ہوئے وہ ان کے اوپر ایمان لا کر نبی ہوئے. موضوع نبوت نہیں ہے، اس لیے بس اشارہ کر کے آگے بڑھنا. دوسرے جو نبی ہوئے ہیں وہ اس لیے نبی ہوئے کہ ان کے وجود مبارک کے برکات ان تک پہنچے، ورنہ حقیقت الوہیت جس طرح معبود بس ایک ہے، بس ایک ہے، دو ہو ہی نہیں سکتا، واجب الوجود دو ہو ہی نہیں سکتے. شبہ ابن کمونہ باطل ہے، باطل ہے، باطل رہے گا. دو واجب الوجود ہو ہی نہیں سکتے، ایک ہی واجب الوجود ممکن ہے. اسی طرح نبوت کی حقیقت منحصر ہے ذات محمدی میں، کل نبوت ذات محمدی میں، اس لیے انہی پر ختم ہوئی اور اس لیے انہی سے شروع ہوئی. شروع بھی تو انہی سے ہوئی، انہی کا تو ارشاد ہے کنت نبیا و آدم بین الماء والطین، میں اس وقت نبی تھا جب آدم آب و گل کے درمیان تھے. ان سے نبوت شروع ہوئی، انہیں پہ نبوت ختم ہوئی. جب حقیقت نبوت منحصر ہے ان کی ذات میں، تو یہ حامل علم الہی ہیں، خزینہ دار علم الہی ہیں، خزینہ دار مشیت ہیں. وعاء علم الہی کا نام محمد ہے، ظرف مشیت الہیہ کا نام محمد ہے. محمد مجتہد نہیں ہے، اجتہاد کا آغاز جہل سے ہوتا ہے. یہ وہی سمجھے گا جس کے اندر سمجھ بوجھ ہو. بات ہی سمجھ بوجھ کی ہو رہی ہے، بات ہی فقہ کی ہو رہی ہے. یہ فقہ جو ہمیں ملی ہے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، یہ آپ کی پوری زندگی کے مینجمنٹ کے لیے کافی ہے. ہاں، علم حاصل کریں، علم حاصل کریں. کیسے کافی ہے؟ اب ایک ذرا سا موڑ دے دوں اور آج کی گفتگو کو مختصر کر کے کل کے لیے گفتگو کو متوقف کروں. ہمارے ہاں ایک بڑا مسئلہ ہے، جہاں جاتا ہوں یہ مسئلہ چھیڑ دیا جاتا ہے کہ صاحب یہ بتائیے کہ یہ تقلید کیا چیز ہے. میں عرض کرتا ہوں کیا چیز ہے، ٹھنڈے دل سے سوچ لیجئے، غور کر لیجئے، میں بتاتا ہوں کیا چیز ہے. آپ کو لوگوں نے بہکایا ہوگا، دھوکہ دیا ہوگا، میں پوری طالب علمانہ ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں. تقلید کا لفظ ظاہر ہے کہ وہ ایسا ہے جس سے تھوڑی سی وحشت ہوتی ہے. تقلید کا کلمہ ہے ایسا کہ اس سے تھوڑی سی وحشت ہوتی ہے، چونکہ ان کو سمجھایا جاتا ہے کہ تقلید اسی روٹ ورڈ سے قلادہ بھی ہے. قلادہ کہتے ہیں گلو بند کو، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی گلے کا پھندا ہے. تقلید کوئی گلے کا پھندا ہے،
जिसमें इंसान फंस जाता है। तकलीद गले का फंदा नहीं है। लफ्ज से वहशत न कीजिए, अब इसकी टेक्निकल डिफिनेशन समझ लीजिए और देखिए कि इसकी ज़रूरत है या नहीं है। ज़रूरत नहीं है तो ना इख्तियार कीजिए। कौन कहता है इख्तियार कीजिए? ज़रूरत है तो इख्तियार कीजिए, ज़रूरत नहीं है तो बिल्कुल इख्तियार ना कीजिए। कोई गैर ज़रूरी शय इख्तियार करने के लिए इस्लाम नहीं कहता। पूरी जिम्मेदारी से अर्ज कर रहा हूँ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की एक हदीस है और वो हदीस सही हो सनद है और ये रिवायत मुस्तफ़ीवा है। तीन से ज़्यादा असनाद मौजूद हैं, यानी वैसे तो असनाद की कसरत का फ़नी तरीक़ा जो है तो मैं कह सकता हूँ कि कम से कम 13,000 सनदों से ये रिवायत पहुँची है। 13,000 सनदों से, मैं मुबालिगा नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ये तमाम सनदें जो फ़नी तरीक़ा है सनद पर रखने का वो जानते हैं, उलमा जानते हैं कि किस तरीके से सनद परखी जाती है। 13,000 तरीक़ों से ये रिवायत हम तक पहुँची है, लेकिन मुंतही होती है आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम पर। मुंतही होती है। तीन से ज़्यादा रुवात हैं जो जिसे कहते हैं कि रावी अव्वल, जिसमें मासूम भी शामिल हैं, खुद अइमा अहले बैत और गैर मासूम भी शामिल हैं, अस्हाब भी शामिल हैं, अहले बैत भी शामिल हैं। रिवायत यह है कि मिन हुस्न इस्लाम अल्मर तर्कहु मा ला यानी, इंसान के इस्लाम का हुस्न ये है, यानी बेहतरीन इस्लाम ये है, तर्कहु मा ला यानी, जिस चीज़ से इंसान को सरोकार न हो उसे तर्क कर दे। क्या क्या हसीन जुमला है, क्या हसीन जुमला है। जवानान अज़ीज़, बुज़ुर्गान मोहतरम, ज़रा अपनी ज़िंदगी और लाइफ स्टाइल पर गौर कीजिए कि हम लोग कितनी बातें दिन भर में करते हैं, कितना मसरफ करते हैं, कितना खर्च करते हैं, ऐसी बातों पर वक्त ज़ाया कर देते हैं, गुफ्तगू ज़ाया करते हैं, जान खर्च कर देते हैं। आखिर गुफ्तगू करने में भी जान खर्च होती है, जान खर्च होती है, जिससे सरोकार नहीं होता, कोई ज़रूरत नहीं है। गैर ज़रूरी बातों पे वक्त सर्फ होता है। हुजूर सलीका ज़िंदगी का सिखा रहे हैं कि मिन हुस्न इस्लाम अल्मर तर्कहु मा ला यानी, इंसान के लिए बेहतरीन इस्लाम यह है कि जिस चीज़ से उसको कोई सरोकार ना हो, वासता ना हो, कंसर्न ना हो, ज़रूरत ना हो, उसे छोड़ दे। अगर तकलीद गैर ज़रूरी है छोड़ दीजिए, अगर ज़रूरी है तो आप ही फैसला कीजिए कि एक ज़रूरी काम क्यों छोड़ा जाए। ये ज़िम्मेदारियाँ, इतनी मसाफतें तय करके जो मोमिनीन आए हैं, खुदा के वास्ते मैं दस्ते अदब जोड़ के अर्ज़ कर रहा हूँ, अच्छी तरह इस मसले को समझ लें और ख़ास तौर से इस काम को हमारी माएँ अंजाम देंगी, हमारी बहनें अंजाम देंगी। जाने के बाद आपका मैसेज आपके बच्चों के लिए ये होगा कि भाई अगर ये मसला माकूल है तो इस पर अमल करो। शौहरों से बीवियाँ अमल कराएंगी, बच्चों से माएँ अमल कराएंगी, भाइयों से बहनें अमल कराएंगी। और यूं भी याद रखिए, तहजीबें परवान चढ़ी हैं ख्वातीन की कुर्बानियों से। तहजीबें ख्वातीन की कुर्बानियों से परवान चढ़ी हैं। मर्द तो लड़ झगड़ के, जंग व जदल करके तहजीब व तमद्दुन को बिगाड़ते हैं, मिटाते हैं, औरतें हैं जो तहजीबों को अमानत की तरह रखती हैं। तो ये मसला समझ के जाएं, अगर ज़रूरी है तो अमल करें, हर घर जन्नत नज़ीर बन जाएगा। देखिए तकलीद कहते किसे हैं, टेक्निकल इसकी डिफिनेशन क्या है कि माहिर कार की राय के मुताबिक काम करना, बस टोटल ये है डिफिनेशन, यही है हुजूर। माहिर कार की राय के मुताबिक अमल करना, मसलन मैं हूँ बचपन से
بچپن ہی سے مولوی ہوں اتفاق سے میں. کچھ نہیں آتا گھر کا کام, ایک پیالی دھونے نہیں آتی. اب اگر میں کھڑا ہو جاؤں چائے بنانے کے لیے تو کیا حشر ہوگا؟ اگر مجھے چائے بنانی ہے تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ میں خاتون خانہ کی تقلید کروں. یعنی کیا تقلید کے کیا معنی ہوں گے؟ یعنی خاتون خانہ میری گردن میں رسی باندھ کے کھینچیں گی, تقلید کے یہ معنی. میں پوچھوں گا کہ خاتون محترم ذرا بتا دیجئے چائے بنتی کیسے ہے, کیتلی میں پہلے پتی ڈال دوں یا پہلے پانی, پہلے شکر ڈال دوں یا شکر نہ ڈالوں, دودھ ڈال دوں ساتھ میں یا نہ ڈالوں. جس ترتیب سے وہ کہیں گی کہ بہترین چائے اس طرح بن سکتی ہے, اس طریقے کو سامنے رکھ کر چائے بنانا, یہ ہے تقلید. غور فرمایا آپ نے؟ مجھے کوئی پلاٹ خریدنا ہے. اب پلاٹ اگر خریدنا ہے, میں تو بزنس مین ہوں نہیں, بچپن سے مولوی. اب یہ اور بات ہے کہ آج کل مولوی بھی دو قسم کے ہو گئے ہیں. کچھ مولوی ایسے بزنس مین ہیں کہ کوئی بزنس مین بھی ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا. ارے مولوی تو ایسے بزنس مین ہیں کہ قرآن بیچ دیں, دین بیچ دیں, ایمان بیچ دیں, جو بھی چاہیں بیچ دیں, اسلام بیچ دیں, عصمت بیچ دیں, رسالت بیچ دیں, نبوت بیچ دیں, کچھ بھی بیچ دیں. وہ بھی ایک قسم ہے, وہ بھی ایک قسم ہے. لیکن جہاں باطل علماء ہوتے ہیں وہاں حق علماء بھی ہمیشہ رہیں, ہمیشہ رہیں, اور دین اور انسانیت باقی انہی علماء کے دم سے ہے کہ جو حق کے وفادار ہوتے ہیں. اب اگر مجھے تمیز نہیں ہے کہ زمین کون سی کیسی ہوتی ہے, مجھے اتنے یہی نہیں خبر کہ ریزیڈینشیل ایریا کیا ہوتا ہے, انڈسٹریل ایریا کیا ہوتا ہے, ایجوکیشنل ایریا کیا ہوتا ہے, کچھ خبر ہی نہیں. شہر سے گھر سے نکلتے ہی نہیں تو خبر کیا ہوگی. تو اب میں ریئل اسٹیٹ کے جو لوگ ہیں ان سے پوچھوں گا کہ بھائی مجھے گھر بنانے کے لیے ایک پلاٹ چاہیے. اب وہ جو مشورہ دیں گے کہ یہ زمین اچھی ہے, یہ مقام اچھا ہے, سیفٹی کے لحاظ سے, سیکورٹی کے لحاظ سے, پرائز کے لحاظ سے, وغیرہ وغیرہ, وہ خرید لوں گا. یہ ماہر کار کی رائے کے مطابق جو میں نے خریدا, یہ میں نے اس کی تقلید کی. اور اب اس سے بڑھ کر مثال دے دوں. مثال یہ ہے کہ اب یہ پلاٹ تو خرید لیا, اب پلاٹ پر بنانا ہے مکان. اچھی طرح سمجھ لیجیے اگر یہ مثال, تو بہت سی مشکلیں آپ کی حل ہو جائیں گی. بس یہ آخری مثال دے رہا ہوں آج اس وقت. مکان بنانا ہے, ظاہر ہے کہ میں نے شروع سے جو پڑھا ہے وہ فقہ, اصول اصول فقہ, حدیث قرآن, سول انجینئرنگ پڑھی ہی نہیں, نقشہ بنانا مجھے آتا نہیں, اسٹرکچرل انجینئرنگ میں نے پڑھی نہیں. کسی بلڈنگ کا اسٹرکچر کیسے کھڑا کیا جاتا ہے, اس کی بنیاد کیسی ہونی چاہیے کہ زلزلہ بھی آئے تو عمارت نہ گرے, ارتھ کویک پروف کیسے بلڈنگ بنتی ہے, کس طریقے سے وہ بیمیں ڈالی جاتی ہیں کہ اس کا بوجھ جو ہے وہ برابر سے تقسیم ہو جائے. تو میں نے یہ کیا کہ وہ پلاٹ کا نقشہ لیا, اور اپنی ضرورتیں, توجہ رکھیے گا یہاں پر, اپنی ضرورتیں. فرض کیجئے کہ ایک ہی بیوی ہو تو ایک عدد کمرہ مجھے اپنا بیڈ روم چاہیے, اور مہمان خانہ چاہیے, بچوں کے لیے چاہیے, اسٹڈی روم چاہیے. اگر کسی کی ماشاء اللہ اس نے سنت پہ عمل کیا ہے, چار بیویاں ہیں, تو اس اعتبار سے گھر کی وسعت چاہیے, کمرے چاہیے, جو ضرورتیں ہیں وہ ضرورتیں آپ نے کاغذ پہ لکھ لیں. توجہ رکھیے گا, ضرورتیں ایک کاغذ پہ لکھ لیں, اور جو پلاٹ ہے اس کا نقشہ لے لیا, اور یہ دونوں چیزیں دی کس کو؟ جو اس فن کا ماہر ہے. اس فن کے ماہر نے جو نقشہ بنا کے دیا, ہم بس یہ دیکھیں گے کہ اس نقشے میں ہماری ضرورتیں پوری ہو رہی ہیں یا نہیں.
अगर ज़रूरतें पूरी हो रही हैं तो बस उस नक्शे के मुताबिक मकान तामीर हो जाएगा। ये जो मकान तामीर किया उसके दिए हुए नक्शे के मुताबिक मकान हमारा, अब अगर कोई बहस करे साहब मकान मेरा, उसके बनाए हुए नक्शे के मुताबिक क्यों बनाऊं? लोग कहते हैं ना कि दीन हमारा मजहब हमारा, हम उनकी तकलीद क्यों करें? मकान हमारा, हम उस इंजीनियर के बनाए हुए नक्शे के मुताबिक क्यों अमल करें? भाई आपने चूंकि इंजीनियरिंग पढ़ी नहीं है तो मजबूर हैं कि आप उससे नक्शा लेकर उसके मुताबिक घर बनाएं। इसी उसके नक्शे के मुताबिक घर बनाना, इसका नाम है तकलीद। और अर्ज कर दूं, अब इल्मी तौर पर जो जुमला अर्ज करना चाह रहा हूं कि खवातीन सुन के जाएं एक जुमला, और हर बच्चे को बस एक नसीहत करें, बेटा कभी कदम जहालत की तारीकी में ना उठाना। ये नसीहत अच्छी है नहीं? माकूल है नहीं? दुरुस्त है? खिलाफ अक्ल तो नहीं है? खिलाफ फितरत तो नहीं है? खिलाफ दीन तो नहीं है? बेटा कभी कदम जहालत की तारीकी में ना उठाना, जो कदम उठाओ इल्म की रोशनी में उठाओ। इल्म की रोशनी में जो कदम उठाओगे वो पायदार रहेगा, वो रायगा नहीं जाएगी कोशिश। आज की मजलिस से अगर सिर्फ एक जुमला याद रह गया ख्वातीन को खसूसियत से, तो मैं समझता हूं कि मेरी मेहनत का आरामद हो गई कि हम कोई कदम जहालत की तारीकी में ना उठाएं, इल्म की रोशनी में उठाएं। इल्म की रोशनी में कदम उठाने के मानी क्या हैं? जिंदगी, जिंदगी के मसाइल, जिंदगी के तकाजे कितने गुनागुन हैं, तहदार बेशुमार मसाइल हैं। हर मसले में हम क्या मर्द फन बन सकते हैं, माहिर कार बन सकते हैं, मुतखस्सिस और स्पेशलिस्ट बन सकते हैं? नहीं बन सकते। जब नहीं बन सकते तो इसकी महसूस मिसाल दे दूं, इल्म नूर है, इल्म नूर है, इल्म रोशनी है। अगर आपको रास्ता तय करना है तो दो सूरतें हैं, या तो खुद चराग जलाएं, या तो आपके हाथ में टॉर्च हो, आपके हाथ में लालटेन हो, आपके हाथ में चराग हो, या किसी ऐसे के पीछे पीछे चले जिसके हाथ में चराग हो। तीसरी कोई राह नहीं है, या खुद आपके हाथ में चराग हो या उसके पीछे चले जिसके हाथ में चराग हो। और अगर यह जिद पकड़ ली कि हमारे पास चराग तो नहीं है मगर हम उनके चराग में क्यों चले, तो अंजाम कार खुद समझ लीजिए क्या होगा। अंजाम कार खुद तय कर लीजिए क्या होगा। इस्लाम का बस ये मुतालिबा है कि जो कदम उठे वो इल्म की रोशनी में उठे, या खुद मुज्तहिद और फकीह बन जाए, खुद इस पाए का दीनी सूझबूझ पैदा कर लें, इस पाए का दीनी शऊर पैदा कर लें कि आप मुज्तहिद कहलाएं, फकीह कहलाएं, आलिम दीन कहलाएं, कुरान और हदीस और सीरत और सुन्नत की रोशनी में आप हुक्म इलाही का कशफ कर सकें, हुक्म इलाही को डिस्कवर कर सकें, दरियाफ्त कर सकें। और अगर नहीं कर सकते तो उसके पीछे पीछे चलें जो हुक्म इलाही को डिस्कवर करके बताए कि ये है हुक्म इलाही। इल्म के पीछे चलोगे तो कभी इख्तलाफ नहीं होगा। मासूम का जुमला है कि जाहिल अगर खामोश रहे तो कभी इख्तलाफ नहीं होगा। तारीख इस्लाम का आलमिया यही है, मुसलमानों में 73 फिरके इसीलिए हुए कि इल्म के दरवाजे को बंद कर दिया।
اگر علم کے دروازے سے جڑے رہتے. نہیں, نبوت موجود ہے, اس کے مقابلے میں اجتہاد کر رہے ہیں. امامت موجود ہے, اس کے مقابلے میں اجتہاد کر رہے ہیں. قرآن موجود ہے, اس کے مقابلے میں اجتہاد کر رہے ہیں, پھر ماتم کر رہے ہیں خطائے اجتہادی کا. غالب بے ساختہ یاد آ جاتا ہے, یہ اجتہاد عجب ہے کہ ایک دشمن دین علی سے آ کے لڑے اور خطا کہیں اس کو. یہ اجتہاد عجب ہے کہ ایک دشمن دین علی سے آ کے لڑے اور خطا کہیں اس کو. یزید کو تو نہ تھا اجتہاد کا پایا, برا نہ مانیے گر ہم برا کہیں اس کو. صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد. صرف ایک نصیحت یاد رکھیے, ایک حکم الہی, ہمیشہ علم کے پیچھے چلو. زندگی رائے گاہ نہیں ہوگی. علم کی روشنی میں جو کام ہوتا ہے اسی کو عمل کہتے ہیں. شروع میں کہہ چکا علم اور عمل کے حروف ایک ہیں. علم کی روشنی میں جو قدم اٹھتا ہے تو عمل وجود میں آتا ہے, اور علم کی روشنی میں جو کام نہیں ہوتا وہ عمل نہیں عبث ہوتا ہے. اسی کو عبس کہتے ہیں. عبس, پروردگار عالم نے کہا ہے ہم نے یہ زمین و آسمان عبس پیدا نہیں کیا. ہم نے زمین و آسمان کو عبس پیدا نہیں کیا. قرآن مجید میں ہے لفظ عبس. عمل اور ہے, عبس اور. عمل وہ ہے جو علم کی روشنی میں ہو, عبس وہ ہے جو جہل کی نظر ہو جائے, علم کی روشنی میں نہ ہو. بس تو آپ نے نقشہ بنایا گھر کا, تقلید وہاں بری نہیں لگی. زمین خریدنے میں تقلید بری نہیں لگی. ارے بیمار پڑ جاتے ہیں تو ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں, اور جو اس نے لکھ دی دوا جلدی سے جا کر دوا خانے سے کیمسٹ کے ہاں سے خریدی اور استعمال کر لی. یہ نہیں سوچتے کہ خدا نہ خواستہ کہیں بھول گیا یہ. کہیں سہو ہو گیا تو یہ دوا زہر بن جائے گی. نہیں, فوراً, چونکہ اعتماد ہے. ارے بھائی ڈاکٹر ہے, ماہر ہے, پڑھا لکھا ہے, تجربہ کار ہے, اس نے لندن سے ایف آر سی ایس کی ڈگری بھی حاصل کی ہے, ایم ڈی کیا ہوا ہے, ایم بی بی ایس تھوڑی ہے, عام ڈاکٹر نہیں ہے, ایم ڈی کیا ہوا ڈاکٹر ہے, اس کی رائے بالکل مطمئن. فوراً ادھر اس نے نسخہ لکھا, ادھر دوا لی اور استعمال کر لی. یہی تقلید ہے. اور اگر آپ وہیں ٹھہر گئے, ان کا ڈاکٹر صاحب یہ آپ نے دوا کیوں لکھی, یہ کون سا بخار ہے؟ ابن سینا نے بخار کی غالباً 28 یا 27 قسمیں لکھی ہیں ایک کتاب میں, ابن سینا نے. اور اس کے بعد ایک اور حکیم نے بخار کے 47 قسمیں لکھی ہیں. ٹیمپریچر صرف کیوں ہو جاتا ہے؟ تو آپ پوچھئے کہ یہ کون سا ٹیمپریچر تھا, اور یہ دلیل کیا ہے کہ اس کے لیے یہی دوا استعمال کروں؟ تو پھر انشاءاللہ وہی ہوگا کہ جو دوا کریں گے مرض بڑھتا چلا جائے گا, یہی ہوگا. ایسا نہ کیجئے. آپ ڈاکٹر کا نسخہ جیسے لیتے ہیں ایسے ہی فروع دین میں ایک چیز طے کرنا شرط ہے. دیکھیں اصول میں تقلید حرام ہے, فروع میں لازم. کیوں؟ ایک اصول میں کیا ہے یہ طے کرنا ضروری ہے کہ نسخہ لیں گے تو ڈاکٹر سے. ڈاکٹر کا تعین اصول دین میں ہے. نسخے پر عمل کرنا فروع دین. اسی لیے امامت و نبوت اصول دین میں ہے. امامت اور نبوت اصول دین میں.
اور فروعات مذہب پر عمل کرنا فروع دین میں عمل. پھر کہہ رہا ہوں یہ لازم نہیں ہے کہ آپ تقلید ہی کریں, دروازہ کھلا ہوا ہے پاٹو پاٹ, جو مجتہد بننا چاہے بن جائے. مطالبہ یہ ہے کہ عمل علم کی روشنی میں ہو. اگر علم بحث اجتہاد ہے تو یہی منظور نظر الہی ہے, اگر بحث اجتہاد نہیں ہے تو اور چارہ نہیں ہے کہ کسی مجتہد کی رائے کے مطابق عمل کیا جائے تاکہ عمل ضائع نہ ہو, برباد نہ ہو. واضح ہے, پوری ملت اسلامیہ کی ریاست برباد ہو رہی ہے صرف اس لیے کہ خطا کار مجتہدوں کے پیچھے چل رہے ہیں, علم علی سے استفادہ نہیں کر رہے ہیں, فیضان نبوت سے استفادہ نہیں کر رہے ہیں. بس گفتگو کو یہاں پہ روک رہا ہوں, آج کی گفتگو اتنی کافی ہے, یہ تمہید ہے. ابھی اجتہاد اور تقلید اور تفقہ کے بارے میں دقیق مسائل اور باقی ہیں جو کل اور پرسوں کی گفتگو میں آئیں گے انشاءاللہ, اور انہی دقیق مسائل سے فضائل کے ابواب کھلیں گے, مراتب سمجھ میں آئیں گے معصومین کے. آج اتنی بات تو آپ کی سمجھ میں آئی کہ نبی مجتہد نہیں ہوتا, نبی ہمارا جیسا نہیں ہوتا, امام مجتہد نہیں ہوتا, امام بھی ہمارا جیسا نہیں ہوتا. امام اور نبی علم کا سرچشمہ ہے, علم کا سرچشمہ. امام اور نبی نے اجتہاد کرنا سکھایا ہے, خود مجتہد نہیں تھے, اجتہاد کرنا سکھایا ہے, فقیہ بنایا ہے. جو ان کے دامن سے وابستہ ہو جائے وہ فقیہ بن جاتا ہے, جو ان کے دامن سے وابستہ ہو جائے وہ فقیہ ہوتا ہے, اور فقیہ کا پھر عمل مستند ہوتا ہے. دیکھیے کربلا میں ایک امام ہے اور اس کے ساتھ جو اصحاب ہیں ان میں فقہا بھی ہیں, چونکہ فقہ کی گفتگو ہو رہی ہے اس لیے ذہن لازم ہے کہ فقیہ کربلا تک پہنچے. کون ہے فقیہ کربلا؟ حبیب ابن مظاہر, مشہور ہے یہ روایت. بعض علماء کہتے ہیں کہ یہ روایت ضعیف ہے یا پرانی قدیم کتابوں میں قدیم مصادر میں نہیں ملتی, مگر کوئی بعید نہیں. جب آپ عبادات میں تسامح فی ادلۃ السنن کے قائل ہیں تو اس طرح کی روایات کے قبول کرنے میں تأمل کرنا کچھ زیادہ روا نہیں ہے. امام علیہ السلام جب کربلا پہنچ گئے تو انہوں نے ایک قاصد کوفے خصوصی بھیجا, بس رونا اسی کا ہے, فقیہ امام کی مدد کا مستحق اور محتاج ہوتا ہے. ہائے کربلا کہ امام فقیہ کو اپنی مدد کے لیے بلا رہا ہے. آخر فقیہ امام کا محتاج ہے, امام فقہا کی مدد کرتے ہیں, مگر یہ امام ہے اس کی بے کسی ہے کہ امام فقیہ کو اپنی مدد کے لیے بلا رہا ہے. فقیہ کربلا حبیب ابن مظاہر. میں کہتا ہوں کہ فرض کر لیجئے کہ مصادر میں یہ نام مبارک نہیں ہے, تو بھی حبیب ابن مظاہر کی شخصیت فقیہ ہے. تاریخ میں دیکھیے حبیب کا علم, حبیب کا عرفان, حبیب کی قرآن شناسی. حبیب معمولی فقیہ نہیں, غیر معمولی فقیہ تھے. حبیب وہ فقیہ ہے جس نے میدان کربلا میں قیامت خیز لمحے میں بھی اجتہاد کیا ہے. تاریخ ہے, یہ اجتہاد حبیب کا وہ ہے جو تمام تاریخوں میں اٹھا کر دیکھ لیں. بس مصائب کے بھی باب میں داخل ہو چکی ہے گفتگو, لیکن موضوع سے مربوط بھی ہے. آپ گریہ کریں گے, میں منع نہیں کروں گا. حسین پر گریہ کرنا بدعت نہیں ہے,
حسین علیہ السلام کی عزاداری بدعت نہیں ہے، حرام نہیں ہے، منظور الہی ہے. آپ کے ماتم کی آوازوں سے فرشتے مانوس ہیں، ملائکہ مانوس ہیں. جو لوگ طریقت کی باتیں کرتے ہیں، طریقت، حقیقت، تصوف، عرفان، میں ان کے لیے ایک حوالہ دے رہا ہوں کہ غنیۃ الطالبین ایک بہت معروف کتاب ہے حضرت عبد القادر جیلانی کی. اس میں وہ اپنے سلسلے طریقت کے پیر و مرشد ہیں، اس کتاب میں انہوں نے لکھا ہے کہ بعد قتل امام حسین 70,000 فرشتوں کو اللہ نے بھیجا اور کہا قبر حسین کے پاس رہو اور قیامت تک گریہ و بکا کرتے رہو. جو خدا فرشتوں کو بھیجے کہ گریہ و بکا کرو، وہ ہم انسانوں کے گریہ و بکا سے کیا ناخوش ہوگا. حسین پر گریہ و بکا، یہ عزاداری اہتمام الہی میں چل رہی ہے. سعادت مند ہیں آپ کہ جو اس میں اپنا حق اور حصہ شامل کر رہے ہیں، جو لوگ بھی حق اور حصہ شامل کر رہے ہیں. بہرحال حبیب نے، اللہ اکبر، حبیب نے روز عاشورہ جو اجتہاد کیا ہے، حکم الہی ہے کہ جنگ کی کیفیت میں نماز خوف کی شکل میں پڑھی جائے. امام نے نماز خوف کی شکل میں نماز جماعت پڑھی ہے ظہر کی، تاریخوں میں ہے، آپ جا کے دیکھیے گا. نماز خوف کی شکل میں آپ نے نماز پڑھی ہے با جماعت، مگر اللہ اکبر. آپ جملہ سنیں گے، یہ جملہ میں برابر کہتا رہا ہوں کہ تیر و تبر کا زخم اہل بیت کے لیے معمولی ہوتا ہے، تلوار کا اور پتھر کا زخم معمولی ہوتا ہے، لیکن جو سلوک، ناروا سلوک، جو ناروا باتیں ان کے خلاف شان کہی گئی ہیں، جب امام حسین نے فرمایا ہے ظہر کے وقت، کیا کیا اصحاب حسین تھے، بس یہ سمجھ لیجئے، موازنہ کر لیجئے. دونوں فوجوں کا موازنہ بہت آسان ہے. جنگ ہے، کربلا کی جنگ، 3 دن کی بھوک اور پیاس کے عالم میں جنگ، اور حسین کا ایک سعید صحابی وہ آ کے کہتا ہے کہ یبن رسول اللہ، اے فرزند رسول، جی چاہتا ہے زندگی کی آخری نماز آپ کے پیچھے ادا کر لوں. عزادارو، نماز نماز مسلمانوں، نماز نماز. امام حسین کا جانصار میدان جنگ میں کہہ رہا ہے جی چاہتا ہے آخری نماز آپ کے پیچھے ادا کر لوں. امام علیہ الصلوۃ والسلام نے آسمان کو دیکھا، افق پر نگاہ ڈالی اور دعا دی، کہا پروردگار تجھے نماز گزاروں میں شمار فرمائے، تو نے بر وقت نماز کا تذکرہ کیا ہے، ہاں ہمیں نماز پڑھ لینی چاہیے. اس کے بعد فرمایا ذرا دشمنوں سے کہو کہ جنگ تھوڑی دیر کے لیے روک لیں تاکہ ہم نماز تو پڑھ لیں. بس آپ سن سکتے ہیں، آپ سن سکتے ہیں، میں تو کہنے کی ہمت نہیں ہو رہی ہے جو جملہ کہا ہے. اس فوج نابکار سے یہ آواز آئی، حسین سے کہہ دو تمہاری نماز قبول نہیں ہوگی. اللہ اکبر، اللہ اکبر. آج ایسے لوگ پیدا ہو گئے ہیں جو یزید کی حمایت و وکالت کرتے ہیں، آج ایسے لوگ پیدا ہو گئے ہیں جو قاتلان حسین کو مسلمان سمجھتے ہیں، آج ایسے لوگ پیدا ہو گئے ہیں کہ جو قاتلان امام کو مسلمان سمجھتے ہیں، جو فرزند رسول کی نماز کی توہین کرے. حسین سے کہہ دو کہ تمہاری نماز قبول نہیں ہوگی. بس یہ سن کر حسین کے دل پہ کیا گزری ہوگی، مگر حسین امام تھے، صبر کیا، ضبط کیا، اور اس جملے کو سنتے ہی حبیب نے فیصلہ کیا. حبیب نے کہا آقا آپ نماز پڑھیں اور باقی اصحاب کو نماز پڑھائیں، اب میں آپ کے جد رسول اللہ کی خدمت میں پہنچ کر نماز پڑھوں گا. اور توہین فرزند رسول کرنے والے پر جھپٹے، یہ تھا حبیب کا اجتہاد.
کہا آقا آپ نماز پڑھیں، میں اس شخص کو ابھی سزا دیتا ہوں جس نے آپ کی توہین کی ہے. بس حبیب نے بے پناہ جنگ کی. توہین رسالت کرنے والے کو اس کی سزا دینی چاہیے، توہین امامت کرنے والے کو اس کی سزا دینی چاہیے. بے پناہ جنگ کی حبیب نے. حسین نماز پڑھاتے رہے، حبیب جنگ کرتے رہے. اور جب حسین کی نماز ختم ہوئی تو دیکھا حبیب ایڑیاں رگڑ رہے ہیں. اجرکم علی اللہ. میں کچھ اور بھی عرض کرنا چاہتا تھا مگر بس ایک جملہ کہہ کر گفتگو ختم کر رہا ہوں. آج کی بالکل ادھوری گفتگو ہے، گفتگو کل انشاءاللہ جاری رہے گی. حبیب اس دنیا میں امام پر اپنی جان نثار کر گئے. امام حسین نے حبیب کے سرحانے پہنچ کر جو جملے کہے ہیں، جو کلمات کہے ہیں، وہ سونے کے حرفوں سے لکھے جانے کے لائق ہیں. حبیب کو خراج تحسین پیش کیا ہے امام نے. حبیب کے مفارقت پہ آنکھیں نم ہو گئیں حسین کی. حسین آنسوؤں سے روئے. حبیب کے رخصت ہونے پر حسین نے قرآن مجید کی آیت کی تلاوت کی. حسین کہ اس جان نثار کی زندگی کامیاب رہی. مگر ایک جملہ سنیں عزاداران امام، اب جو عرض کر رہا ہوں وہ ایک عارف کا خواب ہے. ایک عارف نے، خدا آپ سب کو زیارت کربلا معلی نصیب فرمائے، ایک عارف کربلا پہنچا اور اس نے ریاضت کی اور ذریعہ مقدس حبیب کے پاس کھڑے ہو کر ایک خطاب کیا، حبیب بڑا مرتبہ پایا تم نے، دل میں اب کوئی آرزو تو نہ رہ گئی ہوگی حسین کے ہم رکاب شہید ہونا، اس سے بڑا کوئی شرف ہو ہی نہیں سکتا. شہید ہو جانا اس سے بڑا کوئی شرف نہیں ہے، اور پھر حسین کے ساتھ شہید ہو جانا اس سے بڑا کوئی شرف نہیں ہے. کہا حبیب اب کوئی دل میں آرزو تو نہ رہ گئی ہوگی. فقیہ کربلا حبیب کا جواب سنیں. مکاشفے کی کیفیت میں حبیب آئے اور حبیب نے کہا تم نے انصاف نہیں کیا میرے ساتھ، میرے دل میں اب بھی ایک آرزو باقی ہے، کاش مجھے دوسری زندگی ملتی تاکہ حسین پر ماتم کرنے کا شرف بھی حاصل کرتا. تاکہ حسین کی عزاداری کا شرف بھی حاصل ہوتا. یہ عزاداری آرزو فقیہ کربلا حبیب ہے. گفتگو ختم ہو گئی میری مگر ایک جملہ اور عرض کروں گا. فقہ کے حوالے سے گفتگو رہے، فقہ فہم شعور، یہ حبیب ہیں. حبیب نے اجتہاد کا ثبوت بھی دیا کربلا کے میدان میں، حبیب نے اپنی آرزو بھی بتا دی. لیکن کتابیں پڑھیے غور سے، حضرت عباس کے تذکرے میں ملتا ہے عباس امام معصوم تو نہ تھے مگر فقیہ اہل بیت تھے. فقیہ اہل بیت تھے عباس. عباس کے مراتب میں اور صفات میں بھی فقاہت کا ذکر آتا ہے. ممکن نہیں ہے کہ تاریخ فقاہت مکمل ہو جائے جب تک کہ خود عباس کا ذکر نہ ہو اور عباس کی نسل سے ہونے والے فقہا کا ذکر نہ ہو. تاریخ میں جناب عباس کی نسل میں فقہا ہوئے ہیں، محدثین ہوئے ہیں، علماء ہوئے ہیں جن کا تذکرہ نہیں ہوتا ہے. آج صرف اشارتاً عرض کر رہا ہوں. لیکن فقیہ کا شعور کہاں تک ہوتا ہے؟ ایک حبیب ہے جنہوں نے حسین کے ساتھ گستاخی کرنے والے کو سزا دینا ضروری سمجھا. یہ ہے حبیب کا اجتہاد. اور عباس کا اجتہاد سنیں گے آپ؟ عباس شجاع، عباس، عباس وفادار، عباس، عباس جان نثار، عباس، عباس کا اجتہاد، عباس کی فقہ، عباس کی فہم، عباس کا شعور. تمام شہیدوں کے لیے یہ ہے کہ سب کے لاشیں حسین اٹھا کر لائے.
ہے نا، مگر عباس کا لاشا خیمے تک نہیں آیا، یہ نہیں کہ حسین اٹھا کر نہیں لائے۔ عجیب و غریب مرحلے پہ گفتگو آ گئی ہے، بالکل مصائب کے کلمات ہیں، پھر بھی ایک پیغام ہے جو دے رہا ہوں، وصیت۔ فقہی احکام میں ایک اہم حکم ہے وصیت، حضور کی حدیث ہے، من مات بغیر وصیت مات میتتا جاہلیہ، جو بغیر وصیت کے مر جائے وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے۔ وصیت کر کے دنیا سے اٹھے جو بھی مومن اٹھے، جو بھی مسلمان اٹھے، وصیت کرنا بعض حالات میں واجب ہے، عموماً مستحب ہے۔ کربلا میں کوئی کسی سے وصیت نہیں کر رہا تھا، مگر فقیہ کیسے ترک کر سکتا ہے حکم خدا؟ عباس فقیہ اہل بیت ہیں، عباس نے وصیت کر دی، چونکہ عباس کو حسین کی شفقت کا علم ہے، عباس کو حسین کی شجاعت کا بھی علم ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ حسین کے بازو شل ہو گئے تھے، حسین عباس کو تنہا اٹھا نہیں سکتے تھے، ایسا نہیں ہے، مگر حسین چاہتے نہیں تھے عباس کے آقا کو یہ تکلیف دیں۔ عباس کو معلوم تھا سب کا لاشا حسین خیمے میں لے گئے، مگر جب خود حسین گھوڑے سے زمین پر آئیں گے حسین کا لاشا لے جانے والا کوئی نہ ہوگا۔ توجہ رہے، جتنے بنی ہاشم میں تھے سب کے لاشے حسین ایک خیمے میں لائے جہاں بیویاں تھیں، جتنے اصحاب تھے سب کے خیمے حسین ایک الگ خیمے میں لائے، میدان سے ایک خیمے میں لائے جہاں لا کر لاشوں کو رکھا حسین کا اہتمام، تاکہ لاشے شہداء کے لاشے زیر آفتاب خاک پر پڑے نہ رہ جائیں، حسین کا اہتمام تھا، ایک خاص خیمے میں لے آئے۔ توجہ رہے، توجہ رہے، یعنی حسین نے یہ اہتمام کیا اپنے اصحاب کے لیے کہ کسی کا لاشا ریگے گرم پر پڑا نہ رہ جائے، کسی کا لاشا زیر آفتاب پڑا نہ رہ جائے۔ سب کے لاشے اٹھائے، اکبر کا لاشا، قاسم کا لاشا، سب کا لاشا، عزیزوں کے لاشے، اصحاب کے لاشے، مگر عباس فقیہ اہل بیت ہے، عباس کا شعور بیدار ہے، عباس کی سوجھ بوجھ یہ ہے، عباس نے دیکھا میں آخری شہید ہوں، اب میرے بعد بس آقا ہیں، آقا کا لاشا کوئی نہیں اٹھائے گا، میں آقا کی اس مصیبت میں شریک رہوں، اگر وصیت نہ کروں تو حسین میرا لاشا اٹھا کر لے جائیں گے، اس لیے وصیت کی آقا ایک وصیت ہے، میرا لاشا خیمے میں نہ لے جائے۔ عباس کی یہ وصیت عباس کی فقاہت کی دلیل ہے، وصیت پر بھی عمل کیا، آقا میرا لاشا خیمے میں نہ لے جائیں۔ آقا کو کیسے سمجھائیں، آقا کو سمجھائیں کیسے کہ آقا اس وصیت پہ ضرور عمل کریں؟ کہا اس لیے نہ لے جائیں کہ مجھے سکینہ سے شرم آتی ہے، میں بچوں سے پانی کا وعدہ کر کے آیا تھا، یہ وعدہ پورا نہ کر سکا، اس لیے آقا آپ مجھے یہیں زیر آسمان اسی جلتی ہوئی ریت پر رہنے دیں، آپ میرا لاشا نہ اٹھائیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون رضا بقضائہ و تسلیما لامرہ۔ پروردگار ملت اسلامیہ کو فقہ قرآن و فقہ مصطفیٰ سے مستفید فرما، پروردگار ہماری ملت میں اور ہمارے ایک ایک فرد میں فقہی شعور بیدار کر دے، معبود ہمارے معاشرے کو منظم کر دے، ہم میں اتفاق پیدا کر دے، اتحاد پیدا کر دے، ہم فقہا اور علماء کی قدر کر سکیں، پروردگار علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے ہمارا دامن مالا مال کر دے، پروردگار ملت اسلامیہ کو تہذیب آل محمد کے سانچے میں ڈھال دے، برکات آل محمد کو تمام انسانیت کے لیے عام کر دے، ولی عصر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت کا پرچم لہرا دے۔